ٹرانسپورٹ کے مسائل سے پریشان کراچی والوں کے لیے ایشیائی ترقیاتی بینک کا تحفہ۔ اے ڈی بی نے کراچی بس ریپڈ ٹرانزٹ کے لیے قرض کی منظوری دے دی، 23.5 کروڑ دیے جائیں گے۔ ریڈ لائن منصوبہ 26.6 کلومیٹر طویل ہوگا، 15 لاکھ افراد کو سفری سہولت ملے گی۔ سب کا بھی یہ خیال ہے کہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، ہمیں کم از کم بھی 1000 ملین گیلن پر ڈے چاہیے پانی، کراچی کو پانی مہیا کرنے کے لیے، اور ہمارے پاس تقریباً آدھا موجود ہے، 500 ملین گیلن۔ کراچی میں پانی کی شدید قلت ہے، یومیہ 1000 ملین گیلن پانی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا مطالبہ، مراد علی شاہ نے کراچی کے مسائل پر بیٹھک بلائی، میئر کراچی سمیت تمام اسٹیک ہولڈرز اور سیاسی جماعتوں کے رہنما شریک ہوئے۔ گورنر سندھ بولے، جتنا مرضی احتجاج کر لیں، حکومت ٹیکسز میں اضافہ واپس نہیں لے گی۔ یہ بات میں آپ کو واضح کر دوں کہ جو لوگ اسٹرائک کا سوچ رہے ہیں وہ بے شک اسٹرائک کریں، حکومت نے جو ٹیکسز لگائے ہیں اس سے وڈرا نہیں کرے گی حکومت پاکستان۔ ہماری اتنی آمدنی نہیں کہ بجلی کا بل ادا کر سکیں، وزیر اعلیٰ بتائیں کون سے ڈپارٹمنٹ سے ریونیو لوں، سندھ حکومت پورا شیئر دے تو مالی حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ میئر کراچی پھٹ پڑے، کہا مجھے جو ڈپارٹمنٹ دیے گئے ان سے سندھ حکومت ریونیو لیتی ہے، سندھ حکومت کو بتا رہا ہوں ایسے کے ایم سی نہیں چل سکتی۔ اور حکومت مخالف تحریک میں تیزی، اپوزیشن کا رہبر کمیٹی اجلاس، اپوزیشن جماعتوں کا 25 جولائی کو یوم سیاہ اور مختلف شہروں میں مظاہرے کرنے کا اعلان۔ اکرم خان درانی کہتے ہیں 9 جولائی کو چیئرمین سینٹ کے خلاف قرارداد لائیں گے۔ اور رانا ثناء اللہ کی گرفتاری کی بھی سخت مذمت، گرفتار رہنماؤں کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کا مطالبہ۔